بہت کھا لیے اوون میں بنے پیزے، ملتان کے شہری اب بیکنگ پیزا کو چھوڑ کر کھائیں گے تندور میں تیار کیا جانے والا تندوری پیزا۔ کھانا ہو چکن اچاری پیزا، باربیکیو پیزا یا ویجیٹیبل پیزا، یہ سب تیار کیے جاتے ہیں تندور میں۔ دیسی سٹائل سے تیار ہونے والا یہ منفرد پیزا شہریوں کی توجہ کا مرکز بن چکا ہے۔ دوستوں کے ساتھ آئے تھے انجوائے کرنے کے لیے، لیکن موسم بھی بہت زیادہ اچھا ہے اور جیسے نان پیزا نان کھایا ہے جو تندور میں لگتا ہے، ملتان میں جیسا پیزا نہیں ہے کہیں پہ بھی۔ گھر والوں کے ساتھ کھانے کے لیے یہاں پہ ایک پیزا نان لینے آیا ہوں، اور میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا جنہیں الگ طرح کا ٹیسٹ چاہیے وہ یہاں پہ آئیں اور ایک پیزا نان لیں اور اس کے مزے لیں۔ میدے سے تیار نان پر 12 مسالوں کا تڑکا لگا چکن لگایا جاتا ہے، پھر کشمیری مرچ، ادرک اور چیز لگانے کے بعد اسے تندور میں اچھی طرح پکایا جاتا ہے۔ لیں جی، پیش خدمت ہے گرما گرم تندوری پیزا۔ پیزا نان بڑی محنت سے تیار کیا جاتا ہے، چکن مسالوں کے ساتھ منفرد ٹیسٹ کے ساتھ ہم نے انٹروڈیوس کرایا ہے ملتان میں۔ باربیکیو نان ہے ہمارے پاس، ویجیٹیبل نان ہے، اس کے علاوہ ہمارے پاس شکر نان ہے، اور منفرد بہت ٹیسٹ ہے، ایسے جیسے لوگ بہت پسند کر رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ویسے تو پیزے بہت کھائے ہیں، لیکن تندور میں تیار ہونے والا نان پیزا پہلی بار کھایا تو سرد موسم کا مزہ بھی دوبالا ہو گیا ہے۔ سرد موسم اور تندور میں لگا ملتان کا منفرد تندوری پیزا، جو کہ آج کل ملتانیوں کی پسند بن چکا ہے۔ کیمرہ مین طارق چودھری کے ساتھ حسان شیخ، ملتان اب تک۔